نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite program Iqra, and I am your host Dr. Jameel Rathore. And in this particular religious Quranic program, we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So according to the format of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 60 to 61 of Surah An-Nur of the 18th chapter of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses attentively, lovingly, and silently, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والقواعد من النساء فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ لَيْسَ عَلَى ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم أو ما ملكتم مفاتحه
أو صديقكم صدق الله العلي العظيم. Now we proceed with its word by word recitation. That is by splitting and breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better achievement in fluent recitation of Al-Quran. والقواعد والقواعد من النساء اللاتي من النساء اللاتي لا يرجون لا يرجون نكاحا نكاحا فليس فليس عليهن عليهن جناح جناح أن يضعن أن يضعن ثيابهن ثيابهن غير غير متبرجات بزينة متبرجات بزينة وأن يستعففن وأن يستعففن خير لهن خير لهن والله سميع عليم سميع عليم ليس ليس على الأعمى على الأعمى حرج ولا ولا على الأعرج ولا على الأعرج حرج ولا ولا على المريض على المريض حرج ولا حرج ولا على أنفسكم على أنفسكم أن تأكلوا أن تأكلوا من بيوتكم من بيوتكم أو بيوت أو بيوت آبائكم أو بيوت أو بيوت أو بيوت أمهاتكم أمهاتكم أو بيوت أو بيوت إخوانكم إخوانكم أو بيوت أو بيوت أخواتكم أخواتكم أو بيوت أعمامكم أعمامكم أو بيوت عماتكم عماتكم أو بيوت أخوالكم
أخوالكم أو بيوت خالاتكم خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه ملكتم مفاتحه أو صديقكم أو صديقكم And now we proceed towards the final and last segment of our program, in which we are showing these verses written in Arabic calligraphic as well as romanized, particularly for those who are unfamiliar with Arabic alphabets as compared to English alphabets. And this exercise is followed by Urdu and English translation. So keep on watching this program and stay with us. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات غير متبرجات بزينة ان اردو اور بوڑھی خانہ نشین عورتیں جنہیں آرزو نہ ہو نکاح کی تو ان پر کوئی گناہ نہیں اگر وہ رکھ دیں اپنے بالائی کپڑے بشرطے کہ وہ نہ ظاہر کرنے والی ہوں اپنی آرائش In English And the old retired women past childbearing who have no desire for marriage, on them there's no sin that they may lay aside their outer clothing when they display not their adornment. In Roman, وَأَنْ يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ In Urdu, اور ان کا اس سے بھی اجتناب کرنا ان کے لیے بہت بہتر ہے اور اللہ سب کچھ سننے والا ہے سب کچھ جاننے والا ہے In English, and to abstain from that even is better for them. And Allah is hearing, knowing. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض
ولا على المريض حرج ولا على انفسكم. نہ اندھے پر کوئی حرج ہے اور نہ لنگڑے پر کوئی حرج ہے اور نہ بیمار پر کوئی حرج ہے. In English, there's no harm for the blind, and there's no harm for the lame, and there's no restriction on the sick. ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم. In Roman, ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم. In Urdu, اور نہ تم پر اس بات میں کہ تم کھاؤ اپنے گھروں سے یا اپنے باپ دادا کے گھروں سے یا اپنی ماؤں کے گھروں سے. In English, nor on any one of you that you eat in the houses of your children or the houses of your fathers or the houses of your mothers. أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم. In Urdu, یا اپنے بھائیوں کے گھروں سے یا اپنی بہنوں کے گھروں سے یا اپنے چچاؤں کے گھروں سے یا اپنی پھوپھیوں کے گھروں سے. In English, or the houses of your brothers, or the houses of your sisters, or the houses of your uncles, or the houses of your paternal aunts. أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملك مفاتحه أو صديقكم. أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. In Urdu, یا اپنے ماموں کے گھروں سے یا اپنی خالاؤں کے گھروں سے یا جن گھروں کی کنجیوں کے تم مالک ہو یا اپنے دوست کے گھر سے. In English, or the houses of your maternal uncles or the houses of your maternal aunts or from those places of which the keys are in your possession or from the house of your friend. ناظرین کرام, ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. آج کے سبق میں اللہ تبارک و تعالی نے گھروں میں داخل ہونے کے آداب بتائے ہیں, اور وہ ریلیشنز جو ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کر سکتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ گھروں میں جا سکتے ہیں, اس کی یہاں پر تفصیلات موجود ہیں. پہلی بات تو ہمیں یہ پتہ چلی کہ اگر کوئی خاتون ہے اسے پردہ کرنا ہے, لیکن اگر وہ اس عمر کو پہنچ جاتی ہے کہ جب اس کے وہ آرگنس جسے ہم سیکسول آرگنس کہتے ہیں وہ اتنے زیادہ ویزیبل نہ رہیں, تو پھر اسلام نے بتایا کہ پھر وہ حجاب اتار سکتی ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دوسرا
اس کے دیکھ کر کسی قسم کی ڈیزائرز فلنگ نہیں کرے گا, اور وہ عورت ایسی ہو جو نکاح کی خواہش نہ رکھتی ہو, یعنی بیونڈ 60-70 ایئرس تک وہ پہنچ جائے تو پھر اس کو اجازت ہے. پھر ہمیں بتایا کہ تمہارے چچا ہیں, تمہارے ماموں ہیں, تمہاری خالائیں ہیں, تمہاری والدین ہیں, اور تمہارے بیٹے ہیں یا پھر اور جتنے بھی یہ قریبی رشتہ دار ہیں, ان کے گھروں میں تم بلا روک ٹوک آ سکتے ہو, جا سکتے ہو. لیکن بلا روک ٹوک سے مراد یہ نہیں کہ گھر کا دروازہ کھولا اور چلے گئے, نہیں, نوک کیجیے اور نوک کر کے پھر اگر جواب نہ بھی آئے تو آپ جا سکتے ہیں. چنانچہ یہ اسلامی تعلیمات ہیں. لیکن اگر آپ کسی دوسرے کے گھر جائیں گے, آپ نے نوک کرنا ہے, تین مرتبہ نوک کیجیے, جواب نہ آئے تو آپ خوش دلی کے ساتھ واپس چلے جائیے. لیکن آپ کا اپنا گھر ہے, آپ کے قریبی عزیز کا گھر ہے, تو پھر آپ نوک کر کے پھر جائیں گے, یہ نہیں کہ دروازہ کھولا چلے گئے. تو یہ اسلامی تعلیمات ہیں جو اگر ہم اپنے معاشرے میں رائج اور نافذ کر لیں تو یقین جانیے کہ وہ حسنات اور برکات حاصل ہوا کرتی ہیں, کہ پھر اسلام کی خوشبو ہر سو پھیل جایا کرتی ہے, اور غیر بھی اگر دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہی رائٹ ریلیجن ہے, یہی درست مذہب ہے, اور عین فطرت انسانی کے مطابق ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور لولی ونس. ان شاء اللہ ٹمارو وی ول اگین کم. ٹل دین اللہ حافظ.